کھاریاں میں چوری کی دلیرانہ واردات، چور پانچ دکانوں کے تالے توڑ کر نقدی لے کر فرار۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ صدر کے علاقہ جی ٹی روڈ کھاریاں میں پانچ دکانیں زاہد آئل چین، میاں آٹوز، پنجاب بیٹری، حسنات ٹائر اینڈ ریم اور یونیورسل ٹائر کے تالے اور کنڈے کاٹ کر چور نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ تھانہ صدر پولیس اور کرائم سین کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے شروع کر دیے اور سیکورٹی گارڈ کے مطابق چار پانچ آدمیوں نے گن پوائنٹ پر قابو کر کے تالے توڑ کر مجھے دکان میں بند کر دیا اور میری رائفل بھی لے کر فرار ہو گئے۔ دکانداروں کے مطابق ابھی نقصان کا اندازہ لگا رہے ہیں۔ کھاریاں میں چوری اور ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر عوام سراپا احتجاج۔